إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الاحزاب کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. سورۃ الاحزاب قرآن مجید کی ایک ایسی سورت ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلتوں کا بیان ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان خصوصیتوں کا بیان ہے جو اللہ نے آپ کو عطا کی ہیں، جن خصوصیتوں میں عام امتی آپ کے شریک نہیں ہے. اور اسی طرح سے فضائل اور خصوصیات کے ساتھ ساتھ سورۃ الاحزاب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کا بھی تذکرہ ہوا ہے. اور میں نے جو آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس آیت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عظیم حق جو ہر امتی پر لازم ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس حق کا تذکرہ فرمایا. چنانچہ اللہ نے کہا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، کہ یقیناً اللہ اپنے پیغمبر کی تعریف کرتا ہے اور فرشتے دعائے رحمت کرتے ہیں نبی پر، لہذا اے ایمان والو تم سب نبی پر خوب درود و سلام بھیجا کرو. حضرات، آج اس آیت کی روشنی میں درود و سلام کے حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے ایک عظیم حق ہے. امتی ہونے کی حیثیت سے ہر مسلمان مرد، عورت، جوان، بوڑھا، آزاد، غلام، بچے، بڑے سب پر ضروری ہے کہ امتی ہونے کی حیثیت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر زندگی میں ہر وقت، ہمیشہ، ہر دن زیادہ سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کا اہتمام کریں. درود کیا ہے؟ حقیقت میں درود دعا ہے. جب ہم کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم یہ دعا کرتے ہیں، اللہ سے التجا کرتے ہیں کہ پروردگارہ ملائے اعلیٰ کے فرشتوں کے سامنے، اپنے درباری مقرب فرشتوں کے سامنے پروردگارہ اپنے پیغمبر کی تعریف کیجئے. صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا ہے اور التجا ہے اللہ سے کہ اللہ اپنے پیغمبر کی تعریف اپنے ملائکہ کے سامنے کرے، آپ کی خوبیوں کا تذکرہ اپنے فرشتوں کے سامنے کرے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، آپ پہ سلام کیسا بھیجنا ہے؟ یہ تو ہمیں معلوم ہو گیا، آپ بتائیے کہ درود کیسے بھیجے ہم؟ سلام کیسا بھیجنا یہ کیسے معلوم ہوا؟ آپ نے التحیات میں تعلیم دی کہ التحیات میں جب بیٹھتے ہو
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. التحيات میں ہم پیارے نبی پہ سلام بھیجتے ہیں، صرف پیارے نبی نہیں، اس روئے زمین میں، زمین و آسمان میں اللہ کے جتنے نیک بندے ہیں، صرف انسانوں ہی میں نہیں بلکہ ملائکہ فرشتوں پر سلام بھیجتے ہیں ہم، اور جنات میں سے جو صالح بندے سب اس میں آ جاتے ہیں جب علی عباد اللہ الصالحین کہتے ہیں. حدیثوں میں آتا ہے کہ پہلے صحابہ التحیات میں پیارے نبی پہ سلام بھیجنے کے ساتھ ساتھ بعض فرشتوں کا نام لے کے سلام بھیجتے تھے، کہتے السلام علی جبرائیل، السلام علی میکائیل. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الگ الگ فرشتوں کا نام لے کر سلام بھیجنے کے بجائے کہا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین کہہ دینا، تو روئے زمین اور آسمان میں جہاں بھی جتنے بھی اللہ کے نیک بندے موجود ہیں وہ سب تمہاری اس دعائے سلامتی میں شامل ہو جائیں گے. تو اس طرح التحیات میں ہم پیارے نبی پہ سلام بھیجتے ہیں، اور زمین اور آسمان میں جو بھی فرشتے ہیں، اہل ایمان ہیں انسانوں میں، اہل ایمان ہیں جنات میں، ان سب پہ ہم سلام بھیجتے ہی ہیں. تو صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی آپ پہ سلام بھیجنے کا سلیقہ اور طریقہ تو ہمیں معلوم ہو چکا، درود کیسے بھیجیں آپ؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یوں کہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ درود کے مسنون الفاظ ہیں، مفصل الفاظ ہیں. مختصر الفاظ میں درود و سلام بھیجنا ہو صلی اللہ علیہ وسلم، مفصل الفاظ میں بھیجنا ہو تو یہ صیغہ ہے جو ابھی بتایا گیا. کتب احادیث کا جائزہ لینے سے پتا چلتا ہے کہ تھوڑے بہت الفاظ کے اختلاف کے ساتھ درود کے تقریباً 6-7 صیغے ہیں جو پیارے نبی سے ثابت ہیں. کسی بھی صیغے سے آپ پہ درود بھیجا جائے یہ جائز ہے، کوئی حرج کی بات نہیں. تو جیسے کہا گیا کہ درود و سلام یہ پیارے نبی کا حق ہے، محبت رسول کا تقاضا ہے، آپ پر نبی ہونے کی حیثیت سے ایمان رکھنے کا تقاضا ہے کہ جب بھی ہم پیارے نبی کا تذکرہ سنیں، جہاں بھی ہم آپ کا نام سنیں، آپ پہ ضرور درود و سلام بھیجیں. آپ نے کہا البخیل من ذکرت عندہ فلم یصلی علیہ، آپ نے کہا کہ بخیل ہے وہ شخص کہ جس کے سامنے میرے نام کا تذکرہ ہو اور میرا نام سن کر بھی وہ مجھ پہ درود نہ بھیجتا ہو. ممبر پہ چڑھتے ہوئے جو 3 مرتبے آپ نے آمین کہی، جبریل امین نے دعا کی اور آپ نے آمین کہی، اس میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ ناکام ہو وہ شخص، نامراد ہو وہ شخص، کہ اے پیغمبر جس کے سامنے آپ کا نام لیا جائے وہ آپ پہ درود نہ بھیجے. فرشتوں کے سردار کی یہ دعا تھی اور انبیاء کے سردار نے اس دعا پہ آمین کہا تھا. تو سوچئے کہ درود بھیجنا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ کتنا ضروری ہوتا ہے. اور حضرات بہت ساری فضیلتیں ہیں جو درود و سلام سے وابستہ ہیں. درود و سلام پڑھنے والے کو، بھیجنے والے کو کیا کچھ ملا کرتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر آپ رحمت الہی، اللہ کی رحمتوں کی حصول یابی چاہتے ہیں، اللہ کی بارش رحمت میں نہانا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آسمان سے آپ پر رحمتوں کی بارش ہو، تو کہا اللہ کی رحمت کو حاصل کرنے کے جہاں بہت سارے ذرائع ہیں، تو اللہ کے سائے رحمت میں جگہ پانے کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ آپ پیارے نبی پہ درود بھیج دیا کریں. آپ مسلم شریف کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا من صلی علیہ واحدا صلی اللہ علیہ بہا عشرا، جو ایک مرتبہ مجھ میں درود بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس امتی پر 10-10 رحمتیں نازل
فرمائے گا. تو جو کثرت سے درود بھیجنے والا ہو یقین مانیے کہ وہ اللہ کی بارش رحمت میں نہ جائے گا, اور اس سے زیادہ خوش نصیب اور سعادت مند کون ہو سکتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تقرب, جنت الفردوس میں آپ کی صحبت, جنت الفردوس میں آپ کی رفاقت, جنت الفردوس میں آپ کا ساتھ, یہ ہر سچے امتی کی آرزو ہے, یہ ہر سچے امتی کی طلب ہے, یہ ہر سچے امتی کی تڑپ ہے. اور یہ انعام جو عبادتیں ہمیں اس انعام کا مستحق بنایا کرتی ہیں ان میں سے درود بھی ہے کہ جو جس قدر پیارے نبی پہ درود بھیجا کریں گے روز قیامت وہ پیارے نبی سے اتنے ہی قریب ہوں گے, جنت الفردوس میں انہیں پیارے نبی کی صحبت نصیب ہوگی. ابن مسعود رضی اللہ عنہ راوی ہے, امام ترمذی کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول الناس بی یوم القیامة اکثرهم علی صلاة, اول الناس بی یوم القیامة اکثرهم علی صلاة. آپ نے فرمایا قیامت کے روز میرے تقرب کے سب سے زیادہ حقدار, میری صحبت کے سب سے زیادہ حقدار, میری معیت کے سب سے زیادہ حقدار, میرے ساتھ رہنے کے سب سے زیادہ حقدار میرے وہ امتی ہیں جو مجھ پہ زیادہ سے زیادہ درود و سلام بھیجا کرتے ہوں. اس لیے کہ زیادہ سے زیادہ درود و سلام بھیجنے کا مطلب یہ ہے کہ پیارے نبی پہ ایمان ہے, پیارے نبی سے سچی اور اچھی محبت ہے جو ہمیں ابھارتی ہے اور تعلیم دیتی ہے کہ ہم آپ پہ زیادہ سے زیادہ درود و سلام بھیجا کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا جو ایک مرتبہ پیارے نبی پہ درود بھیجتا ہے 10 رحمتیں تو اس پہ نازل ہوتی ہیں, 10 نیکیاں اس کے حق میں لکھی جاتی ہیں اور 10 گناہ اس کے مٹائے جاتے ہیں, 10 درجات اس کے بلند کیے جاتے ہیں. تو اس طرح ایک مرتبہ درود بھیجنے کے بے شمار فوائد کسی بھی امتی کو حاصل ہوتے ہیں. اور جب ہم پیارے نبی پہ درود بھیجتے ہیں, آپ پہ سلام بھیجتے ہیں, اللہ کے فرشتے ہمارے حق میں دعا کرتے ہیں. مسند احمد کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من صلی علیہ من صلی علیہ لم تزل الملائکة تصلی علیہ فلیستقل او لیکثر, کہ جو مجھ پہ درود بھیجتا ہے جب تک وہ درود بھیجتے رہتا ہے فرشتے اس کے حق میں دعائے رحمت کرتے رہتے ہیں. اب جس کی مرضی ہے فرشتوں کی زیادہ سے زیادہ دعا لے یا کم سے کم لے. مطلب یہ ہے کہ آپ جس قدر پیارے نبی پہ درود بھیجو گے اسی قدر آپ فرشتوں کی دعاؤں کے حقدار ہوگے. بہت بڑی سعادت کی بات ہے اور بہت بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. حضرات, درود و سلام کی یہ عبادت, درود و سلام کا یہ مشغلہ, درود و سلام کا یہ وظیفہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا پسند ہے, اتنا پسند ہے کہ اس زمین پر ملائکہ کی مختلف جماعتیں مختلف ذمہ داریوں کو لے کر موجود ہیں, فرشتوں کی مختلف ٹیمیں موجود ہیں. جانتے ہیں اس میں ایک جماعت ہے فرشتوں کی, ایسی فرشتوں کی ایک ٹیم ایسی ہے جس کا کام ہی ہے کہ اس زمین پہ ان بندوں کو اور ان امتیوں کو ڈھونڈنا جو اپنے نبی پہ درود و سلام بھیج رہے ہیں, اور ان امتیوں کے درود و سلام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچانا. چنانچہ ایک صحیح حدیث میں آپ فرماتے ہیں ان للہ تعالی ملائکۃ سیاحین فی الارض یبلغونی من امتی السلام فصلوا علی حیث ما کنتم. آپ نے فرمایا لوگو, اس زمین میں فرشتوں کی جماعتیں ہیں جو پوری زمین میں گھوم رہی ہیں پھر رہی ہیں. کام کیا ہے ان کا؟ وہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ان بندوں کو جو پیارے نبی پہ درود و سلام بھیجا کرتے ہیں. تو آپ نے کہا کہ وہ فرشتے تمہارے درود و سلام کو مجھ تک پہنچایا کرتے ہیں. فصلوا علی حیث ما کنتم, زمین میں جہاں کہیں رہو تم مجھ پہ درود و سلام بھیجو, تمہارا درود و سلام مجھ تک پہنچ جایا کرتا ہے. حج کا موسم آتا ہے نا, ایام حج آتے ہیں,
ایک غلطی بہت سارے مسلمان کرتے ہیں اور وہ غلطی یہ ہے کہ حج پہ جانے والے حجاج کرام سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ سرکار کے دربار پہ حاضری دینے جا رہے ہیں ذرا میرا سلام پہنچا دینا اور حاجی صاحب باقاعدہ اپنی جیب میں ایک چھوٹی سائز کی کاپی بھی رکھتے ہیں جتنے لوگ درخواست کرتے ہیں سب کے نام لکھ لیتے ہیں اور یہ سینکڑوں دسیوں نام لے کر جب مدینہ پہنچتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ کھڑے ہو کے وہ کاپی نکال کے ایک ایک نام پڑھ کے اے اللہ کے نبی زید نے سلام بھیجا ہے، اے اللہ کے نبی بکر نے سلام بھیجا ہے، اے اللہ کے نبی عمر نے سلام بھیجا ہے، اے اللہ کے نبی عبداللہ نے سلام بھیجا ہے. غلط ہے، غلط ہے، بدعت ہے. ہم درود پڑھنے کے ذمہ دار ہیں، درود و سلام بھیجنے کے ذمہ دار ہیں. پہنچانا ہمارا کام نہیں ہے، پہنچانا فرشتوں کا کام ہے. اللہ نے اس پر فرشتوں کو مامور کر رکھا ہے. یہ ہم لوگوں نے اپنی نادانی کی وجہ سے اور اپنی کم علمی کی وجہ سے ایسی بدعتیں ایجاد کر رکھی ہیں. تو اس زمین پر ملائکہ موجود ہیں جن کا کام ہے امتیوں کے درود و سلام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچانا. اور حضرات، یہ درود و سلام کا عمل اتنا عظیم عمل ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں امتی جب درود و سلام بھیجتا ہے اور آپ کا سلام نبی تک پہنچتا ہے تو پیارے نبی فرماتے ہیں رد اللہ علیہ روحی، جب میرے امتی مجھ پہ درود و سلام بھیجتے ہیں تو اللہ میری روح کو لوٹاتا ہے اور میں اس سلام کا جواب دیا کرتا ہوں. ایک تو یہ حدیث ہوئی کہ باقاعدہ پیارے نبی پر جب یہ سلام پہنچتا ہے روح لوٹائی جاتی اور جواب دیتے ہیں آپ. اور ایک دوسری حدیث ہے، طبرانی کی حدیث ہے، امام البانی نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک فرشتے کو اللہ میری قبر پہ کھڑا کر دے. کب سے؟ میری وفات سے قیامت تک کے لیے فرشتہ میری قبر پہ کھڑا رہے گا. اور اس فرشتے کے پاس ایک صحیفہ ہے جس میں سارے اہل ایمان کے نام ولدیت کے ساتھ ہیں، عبداللہ بن عبد الرحمن، زید بن بکر، سارے اہل ایمان کے نام ولدیت کے ساتھ ہوتے ہیں. کہا جب میرا کوئی بھی امتی مجھ پہ درود بھیجے، سلام بھیجے، وہ فرشتہ مجھ سے کہتا ہے کہ اے محمد، زید بن بکر نے آپ کو سلام بھیجا ہے، عبداللہ بن عبد الرحمن نے آپ کو سلام بھیجا ہے. کیا بات ہے! لیکن یہاں یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. یہ حدیث اور اس سے پہلے والی حدیث جس میں آپ نے فرمایا رد اللہ علیہ روحی، ان جیسی حدیثوں کو لے کے بعض کم علم لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں پیارے نبی اپنی قبر میں زندہ ہیں. اچھا، زندہ ہیں تو پھر آپ سے سوال کرنا، یہ سب گمراہی ہے، یہ سب گمراہی ہے. یہاں جس زندگی کی بات کی جا رہی ہے وہ برزخی زندگی ہے، وہ برزخی زندگی ہے. اور برزخی زندگی غیب ہے جس کو ہم اپنی عقل سے محسوس نہیں کر سکتے، اس کی کیفیت کا ادراک ہم نہیں کر سکتے. اور برزخی زندگی اگر کہیں وہ صرف پیارے نبی کو نہیں، برزخی زندگی اور اہل ایمان کو حاصل ہے نعمتوں کے ساتھ، کافروں کو حاصل ہے عذاب کے ساتھ. یہ اور بات ہے کہ برزخی زندگی کا جو درجہ کمال انبیاء و رسل کو حاصل ہے وہ درجہ کمال کسی اور کو نہیں ہے. لہذا ان جیسی حدیثوں سے یہ معنی لینا کہ پیارے نبی زندہ ہیں دنیاوی زندگی کے معنی میں، یہ گمراہی کا بہت بڑا دروازہ ہے، اس سے بچنا چاہیے. حضرات، درود و سلام بہت فضیلتوں والا عمل ہے، ہماری اور آپ کی دعاؤں کی قبولیت اس پہ موقوف ہے، ہماری اور آپ کی دعاؤں کی قبولیت اس میں موقوف ہے. پیارے نبی نے ایک صحابی کو سنا دعا کر رہے ہیں، ڈائریکٹ اپنی ضرورت مانگنے لگے، نہ اللہ کی حمد و ثنا، نہ آپ پہ درود. آپ نے ان صحابی کی دعا سنی تو کہا عجل هذا، عجل هذا، جلد بازی سے کام لیا اس بندے نے، جلد بازی کا شکار ہو گیا یہ بندہ.
پھر آپ نے ان صحابی کو ادب سکھایا کہا اللہ کے بندے جب دعا کرنا ہو تو پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرو پھر کہا مجھ پہ درود بھیجا کرو اور پھر اپنی جو مراد ہے وہ مانگا کرو تو دعاؤں کی قبولیت درود و سلام پہ موقوف ہے تو جب بھی دست دعا ہم دراز کریں اللہ کی حمد و ثنا کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا نہ بھولیں حضرات جیسے قرآن نے کہا ذکر الہی دلوں کے اطمینان کا باعث ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب تو درود شریف اور درود و سلام کی برکتوں میں سے ایک عظیم برکت یہ ہے ہماری زندگیوں کے ہر رنج و غم کا مداوا درود و سلام ہے ہمارے جو ٹینشن ہوتے ہیں ہمارے جو غم ہوتے ہیں ہمارے جو درد ہوتے ہیں ہمارے جو دکھ ہوتے ہیں زندگی ہمیں جو زخم دیتی ہے ان زخموں کا ایک بہت بڑا علاج زندگی میں ملنے والے دکھ درد کا ایک بہت بڑا علاج درود و سلام ہے کہ جو جس قدر پیارے نبی پہ درود و سلام بھیجے گا اس کے درد و غم رنج و غم اسی قدر دور ہوں گے اور کم ہوں گے حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث ہے عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہا کہ اللہ کے نبی انی اخسر الصلاۃ علیک دیکھیے میں بہت زیادہ آپ پہ درود بھیجا کرتا ہوں آج میرے پاس ایک سوال ہے کہا کیا سوال ہے کہا میں دعا کرنے کے لیے جب ہاتھ اٹھاتا ہوں دعا کرتا ہوں تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ دعا میں کس قدر حصہ میں درود بھیجوں آپ پر کیا دعا کا ایک چوتھائی حصہ میں درود پڑھوں یعنی دعا کو اگر چار حصوں میں تقسیم کر دیں ایک حصہ درود باقی تین حصے اپنی ضرورتیں آپ نے کہا ما شئت وان زدت فهو خیر لک کہا کہ جتنا چاہے ایک چوتھائی حصہ نہیں جتنا چاہے درود پڑھو دعا میں اور اگر ایک چوتھائی حصے سے بھی زیادہ پڑھو تو بہتر ہے عبی بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہا تب تو اللہ کے نبی اگر آدھی دعا درود پڑھوں اور آدھی دعا اپنی ضرورتیں مانگوں صحیح رہے گا آپ نے کہا ما شئت وان زدت فهو خیر لک کہا کہ جتنا چاہے پڑھ سکتے ہو آدھی دعا نہیں جتنا چاہے پڑھ سکتے ہو اور آدھی دعا سے زائد بھی اگر درود پڑھو تو تمہارے حق میں بہتر ہے عبی بن کعب نے کہا تب تو اے اللہ کی نبی دو ثلث دعا کا حصہ درود پڑھوں گا میں یعنی دعا کو اگر تین حصوں میں تقسیم کر دیا جائے ٹو تھرڈ حصے درود ہی پڑھتا رہوں گا جو لاسٹ ون تھرڈ ہے وہ اپنی مراد مانگوں گا چلے گا آپ نے کہا کہ ما شئت وان زدت فهو خیر لک کہا کہ جتنا چاہے درود پڑھ سکتے ہو اور ٹو تھرڈ سے بھی زیادہ اگر درود پڑھتے ہو یہ تمہارے حق میں بہتر ہوگا یہ سن کر عبی بن کعب نے کہا تب تو اللہ کے نبی پوری دعا شروع سے آخر تک درود ہی درود پڑھتا رہوں گا میں کچھ نہیں مانگوں گا آپ نے کہا اذن تکفا ہمک ویغفر ذنبک تکفا ہمک کہا کہ اس قدر مجھ پہ درود بھیجو گے شروع سے آخر تک دعا میں درود ہی درود تکفا ہمک یہ تمہارے درود و سلام کا وظیفہ مشغلہ یہ عبادت تمہاری زندگی کے ہر رنج و غم کا علاج بن جائے گی وَيُغْفَرُ ذَنْبُكَ اور تمہارے گناہ بخش دیے جائیں گے معاف کر دیے جائیں گے اس لیے حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنے میں تقصیر نہ کیجیے کچھ مسنون اوقات ہیں کچھ مسنون جگہیں ہیں یا کچھ مسنون اعمال ہیں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنے کی تلقین کی گئی ہے ایک تو عام وقت ہے کہ جب بھی جہاں بھی آپ کا نام سنے درود بھیجنا ہے انہی اوقات میں سے مسنون اوقات میں سے بعد الاذان جب بھی اذان ہوتی ہے سب سے پہلے اذان سننے کے بعد اذان کا جواب دینے کے بعد پہلے درود پڑھنا چاہیے اور اس کے بعد اذان کی دعا پڑھنی چاہیے آپ نے فرمایا اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول
جب بھی مؤذن کی اذان سنو تو مؤذن جیسے کہتا ہے ویسے تم بھی کہو، اذان کا جواب دو، اور اذان ختم ہونے کے بعد ثم صلوا علی، پھر مجھ پہ درود بھیجا کرو، فانه من صلى علی صلاه صلی اللہ علیہ بها عشرا، جو مجھ پہ ایک درود بھیجی اللہ اس پہ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے، پھر کہا ثم صلوا اللہ علی الوسیلہ، ہاں درود بھیجنے کے درود پڑھنے کے بعد اللہ سے میرے لیے وسیلہ مانگو، یعنی اذان کی دعا، آتی محمدا الوسیلہ والفضیلہ، پھر کہا فانها منزلۃ فی الجنہ لا تنبغی الا لعبد من عباد اللہ وارجو ان اكون انا هو، وسیلہ کیا ہے؟ کہا وسیلہ جنت کا ایک اعلی مقام ہے جو صرف پوری بنی نوع انسانیت میں ایک خوش نصیب انسان کو ملنے والا ہے، اور مجھے امید ہے کہ وہ مقام مجھے ملے گا، لہذا میرا جو بھی امتی درود پڑھنے کے بعد میرے لیے اللہ سے یہ وسیلہ نامی مقام مانگے گا، حلت له شفاعتی یوم القیامہ، روز قیامت وہ امتی میری سفارش اور شفاعت کا حقدار ہو گیا۔ اذان ہوتی ہے، ہم گپ شپ میں مشغول رہتے ہیں، کوئی توجہ نہیں، کوئی توجہ نہیں، جواب دینا تو دور کی بات ہے، گانا سننے والا گانا سن رہا ہے، موسیقی سننے والا موسیقی سن رہا ہے، گالی بکنے والا گالی بک رہا ہے۔ ہمارے معاشرے میں شاعر اللہ کی ایسی توہین کے قدم قدم پہ مناظر دیکھے جا سکتے ہیں، بچنا چاہیے۔ اذان سنو تو یہ شاعر اللہ میں سے، سیریس ہو جاؤ، توجہ دو، اذان کا جواب دو، درود پڑھو، اور اس کے بعد درود اذان کے بعد کی دعا پڑھ لیا کرو۔ اسی طرح سے حضرات، جن مقامات پر درود و سلام مستحب ہے، مسجد میں داخل ہوتے وقت، مسجد میں داخل ہوتے ہوئے مسجد سے نکلتے ہوئے بھی درود و سلام پڑھنا ہے۔ اہل علم کہتے ہیں اس کا صیغہ کیا ہونا چاہیے؟ داخل ہوتے ہوئے بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اللہم افتح لی ابواب رحمتک، نکلتے ہوئے بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اللہم انی اسألک من فضلک، مسجد میں داخل ہوتے مسجد سے نکلتے ہوئے درود پڑھنا چاہیے۔ اسی طرح سے تشہد میں، تشہد میں تو ہم پڑھتے ہی ہیں، بعض اہل علم نے پہلے تشہد میں پڑھنے کو بھی مستحب قرار دیا ہے، دوسرے تشہد میں تو سب کے نزدیک پڑھنا ضروری ہے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ بعض اہل علم نے دوسرے تشہد میں درود کو سنت موکدہ اور امام شافعی نے اس کو واجب اور فرض قرار دیا ہے، دوسرے تشہد میں بھی درود پڑھنا ضروری ہے۔ اسی طرح سے صلاۃ الجنازہ، صلاۃ الجنازہ میں پہلی تکبیر کے بعد سورہ فاتحہ اور ضم سورہ، اور دوسری تکبیر کے بعد درود پڑھا جاتا ہے، صلاۃ الجنازہ میں بھی درود پڑھنا چاہیے۔ اور انہی مقامات میں سے جہاں درود پڑھنا مستحب ہے، دعائے قنوت ہے۔ دعائے قنوت میں گرچہ صحیح حدیث سے دعائے قنوت کے آخری میں درود کا صیغہ ثابت نہیں ہے، لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے عمل سے ثابت ہے کہ عہد فاروقی میں عبی بن کعب رضی اللہ عنہ جب نماز پڑھایا کرتے تھے تو ثابت ہے کہ دعا کے اختتام پر، دعائے قنوت کے اختتام پر وصلی اللہ علی النبی کہا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے حضرات، درود جہاں جہاں پڑھنا مستحب ہے، مجلس، ہم کسی بھی کام کے لیے، ہماری مجلس جمع ہوتی ہے، بیٹھتے ہیں، ہم جمع ہوتے ہیں، کھانے پینے کے لیے کیوں نہ صحیح، یا کسی اہم مشورے کے لیے کیوں نہ صحیح۔ حدیثوں میں تعلیم دی گئی ہے کہ مجلس جب بھی اور جہاں بھی اہل ایمان کی جمع ہو، اس مجلس میں اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، اور ایک مرتبہ تو کم سے کم درود پیارے نبی پہ بھیجنا چاہیے۔ آپ نے حدیث میں فرمایا کہ کوئی مجلس بیٹھے، جمع ہو، اور اس مجلس میں شروع سے آخر تک نہ اللہ کا ذکر ہوا، نہ پیارے نبی پہ درود و سلام بھیجا گیا، کہا یہ مجلس ان مجلس میں شریک لوگوں کے لیے روز قیامت باعث حسرت ہوگی، باعث حسرت ہوگی، اللہ چاہے تو انشاء عذبہم و انشاء غفر لہم، اللہ چاہے تو اس مجلس میں شریک لوگوں کو سزا دے، اللہ چاہے تو معاف بھی کرے۔ تو ہماری مجلسیں ذکر الہی سے معمور ہونی چاہیے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود سے معمور ہونی چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات، جو درود کے افضل ترین اوقات میں سے، یوم الجمعہ،
يوم الجمعة ليلة الجمعة بكثرت پیارے نبی پہ درود بھیجنا ہے جس طرح سورة كهف کا اہتمام الحمدللہ مسلمان کرتے ہیں شکر ہے بہت سارے دیندار مسلمان اس دن درود شریف خاص طور پہ بھیجنے کا اہتمام کرتے ہیں اور یہ تعلیم پیارے نبی نے دی ہے چنانچہ آپ نے حدیث میں فرمایا ان من افضل ایامکم یوم الجمعة جمعة کا دن تمہارا سب سے افضل ترین دن ہے اور اس حدیث میں آپ نے آگے فرمایا اس دن کی خصوصیات بیان کرنے کے بعد کہا اس دن مجھ پہ درود و سلام بھیجا کرو فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ مَعْرُوزَةٌ عَلَيَّ اس لیے کہ تمہارا درود مجھ پہ پیش کیا جاتا ہے صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی درود آپ پہ کیسے پیش کیا جائے گا وَقَدْ عَرِمْتَ وَقَدْ عَرِمْتَ آپ تو بوسیدہ ہو چکے ہوں گے نا آپ تو مٹی میں مل چکے ہوں گے نا کیسے درود و سلام آپ پہ پیش کیا جائے گا تب آپ نے فرمایا کہ نہیں نہیں اللہ نے زمین پہ حرام کر دیا ہے کہ وہ پیغمبروں کے جسموں کو کھائے انبیاء اور رسول کے جسموں کو زمین نہیں کھایا کرتی ان کے جسموں کو زمین اللہ کے حکم سے ویسے ہی بنا کھائے محفوظ رکھتی ہے تو یہ مقامات ہیں یہ اوقات ہیں جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ کثرت سے درود بھیجنا چاہیے میرے بھائی درود کا ایک ٹاپک ایسا ہے کہ امت میں جو بدعتیں ایجاد ہوئی ہیں نا اس میں سے بہت ساری بدعتوں کا تعلق درود سے ہے کئی ایک بدعتیں ہیں جو درود سے متعلق ہیں ان میں سے چند ایک بدعت کا تذکرہ کر کے درود بھیجتے ہوئے ان بدعت سے بھی ہم کو بچنا ہے ان بدعت کا تذکرہ کرتے ہوئے میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں چنانچہ درود سے متعلق جو بدعتیں ہیں اس میں سے ایک بدعت اذان سے پہلے درود پڑھنا وہ بھی مائک میں پڑھنا باقاعدہ درود اذان کے بعد پڑھنے کا حکم ہے اور وہ بھی سرن آدمی اپنے طور پہ پڑھے ہر شخص اپنی جگہ جیسے اذان علل اعلان دی جاتی ہے ویسے باقاعدہ مائک میں پہلے درود پڑھا جائے شریعت نے جس کام کا کے لیے جس ذکر کے لیے جو جگہ متعین کی ہے وہ ذکر اسی مقام پہ ہوگا اسی جگہ ہوگا جو بعد الاذان ہے اسے ہم قبل الاذان کر دیں اسی کا نام تو بدعت ہے تو پہلے مائک میں اذان دینا اور اذان دینے کے بعد پہلے مائک میں درود پڑھنا اور درود پڑھنے کے بعد اذان دینا بدعت ہے اس سے اجتناب پرہیز کرنے کی ضرورت ہے اسی طرح سے درود پڑھتے ہوئے درود میں لفظ سیدنا کا اضافہ اللہم صل علی سیدنا یہ جو سیدنا ہے یہ کسی صحیح حدیث میں ثابت نہیں ہے آپ نے اپنے بارے میں عام حدیثوں میں فرمایا انا سید ولد آدم میں اولاد آدم کا سردار ہوں یہ آپ نے فرمایا لیکن یہ درود کے جو صیغے ہیں نا دعائیں جیسے آئی ہیں بغیر کمی بیشی کے تبدیلی کے ویسے پڑھنا ہے کسی صحیح حدیث میں سیدنا نہیں آیا ہے ابن حجر رحمہ اللہ جو مشہور محدث ہیں شارح بخاری ہیں شافعی عالم ہیں ابن حجر نے خود لکھا ہے کہ سیدنا درود کے الفاظ میں پورے خیر القرون میں کسی سے ثابت نہیں حدیث سے تو ہے نہیں ابن حجر کہتے ہیں حدیث میں تو سیدنا کہیں نہیں ہے اس کے علاوہ بھی کسی صحابی نے کسی تابعی نے تبع تابعی نے درود بھیجتے ہوئے اللہم صلی علی سیدنا کہا ہو بھی نہیں جس لیے اہل علم نے سیدنا کے لفظ سے اجتناب کرنے کی تلقین کی ہے اسی طرح سے حضرات درود سے متعلق جو بدعتیں ہیں اس میں سے ایک نماز کے بعد اجتماعی شکل میں بآواز بلند درود بھیجنا جیسے ہی سلام پھیرتے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا مسلمانوں کی بعض مساجد میں باقاعدہ ایک ترانے کی طرح سے سارے مصلی ایک زبان اور ایک آواز ہو کر یا رسول سلام علیک یا رسول سلام علیک بدعت ہے خیر القرون میں یہ سب عمل نہیں پائے گے اور آپ یہ بھی دیکھیں گے یہ تو اجتماعی شکل بعض مساجد میں یہ بھی دیکھیں گے انفرادی عمل یہ کہ بعض مسجدوں میں ادھر مسجد کے اس دائیں جانب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی گنبد خضرا کی تصویر لگی ہوگی اور نماز بعد ہر نمازی اپنے اپنے طور پہ نماز سے فارغ ہونے کے بعد تھوڑا ادھر مڑ کر اس طرف مڑ کر درود و سلام بھیجتا ہے یہ کھلواڑ ہے دین کے ساتھ یہ کیا بنا رکھا ہے ہم نے دین محمدی کو ان سب سے اجتناب کرنا چاہیے اچھا انہی بدعات میں سے لوگوں نے خاص کر تصوف سے جڑے احباب نے
درود کے صیغے بنائیں ماخد اپنے طور پہ، جو صیغے نہ نبی سے ثابت نہ صحابہ گزشتہ صدیوں میں کبھی وہ صیغے نہیں دیکھے گئے، باقاعدہ درود کے صیغے بنائیں، اس کو نام، ہر صیغے کو ایک نام دیا اور پھر اس پر فضیلتیں مرتب کی. چنانچہ ایک درود ہے درود شافعی، اس کا ایک صیغہ ہے، پھر اس کی فضیلت جو درود شافعی پڑھے گا اس کو یہ حاصل ہوگا. ایک درود ہے درود لاکھی، درود بنایا اور اس کو ایک نام دیا درود لاکھی، اس پہ فضیلتیں مرتب کی. درود لاکھی، جو درود لاکھی پڑھے گا اس کو اس کے فلاں فلاں کام ہو جائیں گے. ایک درود ہے درود فاتح، درود کا صیغہ بنایا، نام دیا فاتح، کہا زندگی کی ہر مشکل آسان ہو جائے گی اگر ان الفاظ میں نبی پہ درود بھیجو گے. یہ سب بدعات ہیں، خرافات ہیں. پیارے نبی نے دعاؤں میں ایک لفظ کی تبدیلی کو بھی گوارا نہیں کیا. جب ایک صحابی نے نبی کی جگہ رسول پڑھ دیا دعا میں، تو پیارے نبی نے کہا نہیں، میں نے نبی سکھایا، نبی ہی پڑھنا ہے، رسول نہیں پڑھ سکتے. یہ اپنی جانب سے ہم پورا پورا درود بنائے، پورا پورا ذکر بنائے اور اسے دین کا ایک جز بنا دیں. اور اسی طرح سے ایک اور چلن ہے، ایک مہم. کیا ہے مہم؟ کہا کہ چلو 1,000,000 بار نبی پہ درود بھیجنے کی مہم، 1,000,000 بار نبی پر درود بھیجنے کی مہم. کیسے یہ مہم سر پاتی ہے، انجام پاتی ہے؟ کہا کہ پورے محلے میں جتنے گھر ہیں، گھر گھر گھوم کر ہر گھر والے کو ذمہ داری جاتی، فیملی ممبرز کو، آپ کے گھر سے 25,000 درود، آپ 25,000 بار درود پڑھیں گے. ہر گھر والے کو تلقین کی جاتی ہے، اس طرح پورے محلے کے درود ملاؤ 1,000,000 درود ہو جاتے ہیں. اب یہ 1,000,000 درود کی مہم ہو گئی، ہماری امت کی فلاں فلاں پریشانی آسان ہو جائیں گی. یہ سب مصیبتیں ہیں، بدعت سب سے بڑی مصیبت ہے. من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، جو ہمارے دین میں نئے نئے طور طریقے ایجاد کرتے ہیں وہ لوگ مردود ہیں. کہا مردود ہے کہا، تو ہوشیار ہو جائیے، کہیں آپ محبت رسول کے نام پر لا علمی اور کم علمی میں ایسی بدعتوں کے ارتکاب سے اللہ کی نظروں میں مردود نہ ہو جائیں. اور یہ بات یاد رکھیے، اس امت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے زیادہ درود اگر کوئی بھیجتے ہیں، کسی نے بھیجا ہے، وہ ہے محدثین. محدثین اکرام رحمت اللہ علیہ مجمعین، جن کا اوڑنا بچھونا حدیث رسول ہے، جن کی زندگیاں حدیث کے لیے وقف ہوتی ہیں، وہ حدیث پڑھتے ہوئے بھی، لکھتے ہوئے بھی، جب بھی قال رسول اللہ کہتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم کہے بغیر آگے نہیں بڑھتے. محدثین کرام کی زندگیوں کا کوئی دن اور کوئی رات درود سے خالی نہیں ہے. اس امت میں جس قدر درود محدثین نے بھیجا ہے، بھیجتے ہیں، اس قدر کسی اور کو یہ شرف حاصل نہیں ہے. تو بہرحال ان بدعات سے پرہیز کرتے ہوئے، اجتناب کرتے ہوئے، ہم سب کو مسنون طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ زیادہ سے زیادہ درود بھیجنا چاہیے. یہ آپ سے محبت کا تقاضا ہے اور آپ پر ایمان رکھنے کا تقاضا ہے. اللہ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اس کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم
اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، مدعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.